رائے ظہور امام زمانہ اللہ یامین بشرار صدری و جسلی امری و بتوم لسان جو اللهم كل ولي قال حجت ابن الحسن صلواتك عليهم وعلى آبائهم في هذا الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ومدلل حتى تسكن أموال شاكرت ومكنت في يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات على آل محمد نگاہ مجمع ہے ہزاروں کی تعداد موجود ہو جی اللہ انہ تے سلوات بھیجتا ہے تو سن خلوص نال شامل ہو نعرہ تکبیر سب موالی بولو بھائی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری حق تا امام یا علی ولی بولو حیدری یا علی علیہ السلام عظمت سادات سلوات کھلے چہرے بادشاہ حسین تو ہم سلامت رکھے اللہ آمین یہ نگری آباد رہے جتھو جتھو ٹر کے آئے ہو تو والے خاندان آباد رہے تھوڑے گھر ویڑے آباد و شاد رہے امام حسین علیہ السلام دی نعرہ کی مولا میں تکلیف ہے مولا میں نے آواز دی ہوں مولا دے پڑھنا اللہ نے مجھے یاد نہیں آدھی سائیں دیا یاد بل گئی مولا میری آواز مولا دا مدار خان ہے دعا کرے مولا بند باق اس دی یاداشت واپس لے آوے اس سے ذکر دا صدقہ رونگ یقین دعا پہ مند ہے آل محمد کہن کہن دا موتا ہے انہا موتا نہیں ہونا جنہ خلوص نار بھین بنا والے فرش ادات آقا اداداری کی مولا اس خاندان و آباد عیسائی چاہان دی نگری آباد رہا چاچے رہا دی زندگی ہوئے مزیم ہو سارے جتنے دوست آباد رشتہ دار یہ سارے بھین برا سارے بست جرم ان آباد و شاد رہن سیدہ یا رامین تاکی کرو نا بانی دا خلوص بے کر کرو بھائی سارا سال محنت کتنی کریں دے تو سامین ہی نہیں آسکتے مولا اس خاندان و اچھا دے وقت امام زمانہ دا ظہور ہوئے سادات بیڑے آمان عباس میرا دہر نے کچھ ایسا جری ہے غالی دے نوکر بیٹھے ہو تھوڑا دے بیدار عباس میرا دہر نے کچھ ایسا جری ہے جس شیر کے حملوں سے صدا موت ڈری ہے میرے دل کرے گا میں ایک باری میں پرواز کرا تھوڑے دن میں دل امیدار رلا و شاہ جانے دلا جانے عباس میرا دار میں کچھ ایسا جلی ہے جس شیر کے حملوں سے صدا موت بولو ڈری ہے اور شبیر کی نصرت کو دیا پار کے غازی عباس کی اماں بھی بڑی بھاگ بھری ہے کیا بات ہے کیڑا سنا نہ بتایا عباس کی اماں بھی بڑی بھاگ بھری ہے میرے بچہ جدی ہوگی عباس کی اماں بھی بڑی بھاگ بھری ہے اور بھوکوں سے کہو آئے وہ عباس کے در پہ میں باب الحوائدی دہلیز کھڑا ہاں بھوکوں سے کہیں آئے وہ عباس کے در پہ عزت بھی ہے شہرت بھی ہے لنگر بھی فری ہے وہ علی علیہ زبان اس راستے اللہ تعالیٰ کی دیگر میں تو بیٹھ رہا ہوں آج مکمل مجلس سرکار عباس دے نام ماشاءاللہ
کوشش کرے سا سونے انداز نال تھوڑا ذکر سناواں. ڈیوٹیاں تو سونی ہونی پہ پتا کیا مومن دل تو کوئی ٹھیس لگی ہو نظر مولا بھائی نہ سہی آ ملانگ دیا بننا تو معافی دے. اصا تو سا مومنا کو بھی ڈرتے ہیں کہ تصا بی بی پاک دے منظور نظر ہو. انسان ہے خطا کار گناہ گار ہے سانتا بڑے آئیں آئیں تو نہ کھڑا کی دیا. ایک سلوات پڑھ لو خلوص نال تمہیں نہ بھائی نہ جی میں چاہتا ہوں یار سلوات ہوئے نا ایڈا وا پنڈا شان مطابق سلوات کھڑی کرو اتنا وا پنڈا اللہ تعالیٰ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلند صلوات مرسلین شفیع مذنبین ابل قاسم محمد صلی والا وسیعی و مدینہی و خلیفاتہی وابن عمه ووارث علمه علم الاولين والآخرين يا سبط قائد غر المعتلين صدیق اکبر فاروق اعظم امیر المومنین خطبہ ختم پنجابی زبان دی رباعی عمر بنی دی
اتوان نازل قرآن وفا عمر بنی دی جھولی وچوں نازل قرآن وفا دا نازل قرآن سارے بولو نہ ناتے بنے پھلے نازل قرآن وفا دا نازل قرآن وفا دا ہویا کیا ہے شاید بطول دیے دھیے کیا بات ہے نہ تو بدھیا نے سفر اتار دیا سفر ایڈا لمبا سفر میں رکھے گا چلو بار یہاں دیا دعا جہاں میں پڑھتا کھڑا چار شعبان وفاد خالق کی دنیا تے آمد عمر بنی دی جھولی نو رنگ لگ امیر المومنین مسجد فضا کی اطلاع دیتی ہے یادی مبارک ہوے خالق پتر عطا کیتا علی بادشاہ نے دعا منگی سر سجدے تے رکھا فضا دے نال ٹرتے ہوں پوچھتے ہیں فضا مینو یہ دسا کوئی بھین بھراوا دا بھی پیار ہے یا کوئی نہ شاباش بی بی دی یاری بیا دفا کوئی نہیں جدا دا دنیا تیرا ہے کلی زینب چاہیے دیے کچھ نہیں لگتا میرا نوک بلا آدھی کچھ نہیں لگتا میری ماں واہ بھائی اجا تو میں آمد پہ پڑھتا زندگی ہوں جی لالی کے نوکر بیٹھے ہو میرے نام نوکر نکھڑ نکھڑ سید آواز دیے کوئی بھی برا تے پیار بھی ہے یا کوئی آواز دے یاری جدا دنیا تے آئے کلی تیری دھی چاہی ودیے بیڑا منگنی ہے بیڑا کنی دینی بیڑا ونوا دیے کہہ دا کچھ نہیں لگتا میرے حصے ضرور ہے فرمایا جدا حسین دی پاک امت دنیا تو ڈرن لگی ہے نا تو میری سین کافی ساری وسیعت کی آخری وسیعت کی یاری میں ٹری وی میرے ٹر ون کے بعد خیال کرے چٹے بھی گھر نہ ون سید تے گھر جو میں دے میں کیوں نہ آواز دی یاری اگے تو ساتھ ہے او میں ہوں یا جتے بیٹھی ہو یا میری کان دا ہو لا کے میں ہن میں تری ونی میری دھیم ہوے دے والا کوئی نہیں زیادی صاحب فرمانے ہوں گے آئیم بطول دے ٹوڑ بندن دے باہر علی بادشاہ بابا جی کوشش کریں گے آئیم لار دھم پوے بھی لہ بندے آئیم تان گھارے داخل آج دن میں علی بادشاہ قدم رکھے حویلی اللہ گواہ پھر آئیم چاہی کھر
تدید پیس ایوے آئی جنے چھیپ دو بانی آنڈا پیو دے پاسے رہ کے دے بابا مبارک ہوئی خالق بت رکھا کی زیدی صاحب فرمائے علی بادشاہ نے بعد خوشی بھول گئی ہے دید پاس دے قدر وقت سے کو دنیا تو آئے اس نے پتہ لگا جو بابا سامنے آیا کھڑا ہے جیدا پیارا ہے تو جھڑا لگا ہے فضا اسرا دکھا ہے رو رو کبھی آئی اور بانے اور دیونا لیے تر گئی بابا بھی اما مکو بابا نال بلونے شرم آگے علی فرما میری جی اس برادر کو نائی منتخب کیتے ہیں سید چکیو ہے اس فیضہ دا ہو دا لے کھڑی اولے اولے لب حل پہن بابا جی میرے کو پوچھتا ہے تو میں ادھر نا رکھ دی پہنیاں بنی ہاشم دا چاند میں صدقے جانا کیا بات ہے بابی ری فرمانی ہونے آئیم مورد اتیاد بلان فرمانی میرے استاد محترم سلطان اللہ کریم بابا سید صاحب حسین شاہ بہرا وہ فرمانی ہونے آئیم ماما چلی ہوئیں تے پتر عباس تے دن دن ماما بد کردار ہوئیں بد فعل ہوئیں پتر یزید تے ہوئیں چار سنجی بسم اللہ کریم چار سال دا سامنے سرکار عباس ایک دن صبح دی نماز پڑھ کے ماں نے میرے چاہے سلام کیتا ہے اما میرا سلام میری شہم مر بنی جواب بی بی دی آواز علی عباس میرا بچہ آج فجر دی نماز کت پڑھی آواز آئی اما میں اپنی بھیڑی دے دل تیرے خیال بدل بیٹھے نہ یار عمر بنین دی آواز دی عباس کے لیے بھیڑا آواز آئی اما اور کے لیے بھیڑا ہو سکتی ہیں زینب تے کلثوم بی بی دی آواز آئی عباس چیر میں پویل پیوے دی رہی ہیں سبق میں دے دی رہی ہیں آج کو بعد اگر تیریا بھیڑا تو میں تیری کچھ نہ لگ دی بی بی دی آواز دی عباس ہوں تو میں دے دی دیا تب سارا سارا دی چاہ کے کھلے دیا رہ آپ نے ساتھ کے بر کے لا کے تیرے ابا میں بڑھے دی رومنیاں نہ آپ کے پیرے دیا رہ بی بی دی میں دے دی رہ دیا تو برداشت کرے نہیں رہ دیا بی بی دی آواز دی عباس آج تو بعد اگر میں تیری ماں تیری سینین تو نوکر حسن حسین سردار تو نوکر اور کرسی دے بامن اے ماں سبق میرے تو مٹی تے بیٹھا کر عباس چنگے نوکر ہوئے ہونے جڑے سینین دے متھے نہیں لگے جو ماں تو قدمت اتھلا کر دے ماں پچھلیاں غلطیاں دیا معافیاں آج تو بعد میں سین دے گھر نویس ماں دا حکم من کے لگا سارا دی سین دے گھر نہیں گیا مگر میں دی نماز ادا اوکھی کی دی اکر مار کیا دیا کلثوم میں میرا برکہ چاہیے اپنا پائیا آج سارا دی میں چاند میں نے بگڑے چنیا آواز دیا عباس مجھے شاباش کیا بات ہے دوئے میری دنیا ہاتھ ساکھا اتفاق آکھا عباس ویل ماد دامن نارکھا انہوں لارا دیاں دیاں قدم رکھیں غالی دی دیر پئی حکر مار کے دام مریاں سینی آگئیں بی بی دیا بادا دیا شباش میرا لیک بچنا سبق بڑھانا نہیں ماد قدمت اتلا کے دام تو سینی در استقبال کر میں سینی دلان باندھا گلت رام کرے گا
عمر بنین قدم چاہیں چاچا جی ویڑے جا کھڑیے متھے پیٹھ رکھ کے دیے بسم اللہ آج نوکراں دے گھر سردار کیوں آ جب مینو حکم کرو میں آپ لگی میری سین دی آواز دی اما خرزال توڑ کے آ دوانے جب یہ سارا دی میرا چان میرے ویڑے چ دیا جب یہ میرا باس کسا باس کیا بات ہے اتے تو میں فضائل پہ کرے نا نوکر ہاں تابدار ہاں میرا غالی کن گرے میری شہر دی آواز دیے سہ تو کواں دا نٹھا ہے اپنے کمرے دے پاسے دوڑیا لینا میری شہر کلسوم دا بولا ہلایا بی بی دی آواز دی آ پھر عباس نو بلینی ہے او لا غرض ایسا غرض من لائیں ہائے کیا بات ہے یار دوے بھنی دوئی ہیں جدا باد کمر میں چاہیے عجیب مندر بنے رہے ہیں لائی دو لاگو لا کسیاں لائی کھڑا ہے سر جھکائی کھڑا ہے اشارہ کر کے رکھڑا ہے اتھے میری ببی سین واسے اتھے میری چھوٹی سین واسے میری سین وہ باز وہ کبھی نوے سبق پکائی کھڑا ہے بی بی دیا لال دیا باس میں تیری کے لگ دیا اے آلا دیا تو سا سینی او میں نو کرا بی بی دیا لال دیا باس چنگے نو کرو ہونے میرے سینی دے ہاتھ لگے بی بی آدھے میں علی دی دی حکم پہ دنیا سار چاہ میں دو دیکھ اللہ گیا جدا میری سینی آتھا میں دے دیکھ کرسول مودا ہے اکل مار کے دیا والا چھنک نہ دے آج مار لے سیا تو آدھے میں دے دیکھ نہ اشارے کھری کرے دی آدھے کھریے میں دیکھے میں چھوئی شاباش رولا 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 سرکار عباس دے نام دی ہے دا محرم مدین دوبارہ تے ڈلدا پیا ہے سرکار عباس انہاں قصیدہ نہ پڑھ سے تے اندر آ ماحول ہی ایسا بن گیا نا میں سونے سارا سال یا تسا قصیدے سمجھو میں بات کسی وقت سنا تھوڑے سا ماحول ہی نہیں بن گیا میں اس جوان دی شہادت پہ شروع کرے نا جنی ٹیک لے کے وطن دعا کی تو جنہا آج نہ روسی ہو شیئے ہی ماتم دکھا لیا در بابا زمائی دی مجلس ہے میں آکے ایتا سمارم تو پار ڈھل دے پہ سرکار عباس اپنے خیمے دے کو لنگے اس ورے تاری اور میری سین جناب نقابہ زکیہ خاتون جناب عباس دی زوجہ فضل دی پاک امڑ پتر نو سدیا فضل جی اما میرا بچڑا میدان چ لگا ون باویں کہ دشمن کو پوچھنا پوی نہ دفرا پوچھا اس سچڑی ہائے کیتی ہے اے گل آئی تیر ہے جڑا عباس دے جگر چپا سرکار عباس کو چاچا جی اپنی گھر سے کام بھول گیا ہے پیچھا ملنے میں میں داخل کر لوں فضل دی ماں میرے جینیا نجف تیرا آدھی سردار دعا منیا انشاءاللہ میں بر منیا ماں دیئے دعا ماں کیوں مانگ دیئے بی بی جی آدھی میرا سردار تو سا ساری دی میرے خیمے سے نہیں آئے میرے تے قیامت گزر دی رہی ہے ہون یار ان دفعہ حسین دی خالی والدی
نکاح دے آداب چاہیے دی میں صدقے وچ کوئی بیٹھا ہے اولاد میرے خیمے چاندی آئی ایو کوئی پوچھ دیا چاچی ہے میرا چاچا دیا بی بی آدھی ہے عباس میرا وارث میرا سردار نو دفعہ معصوم آئیے تو میں نہ جواب دیتا ہے دعوی دفعہ حسین دی تھی میرے خیمے اس قدم رکھے ہیں میں معصوم انوان رکھتا ہے میں جان بوجھ کے قرآن دی تلاوت کا بھی شروع کی حسین دی تسی دی چپ کر کے میرے مرد نال آ کے کھڑ گئے شہر علی میں قرآن پڑھنا شروع کی بی بی ادے میں قرآن پڑھتی رہی اور سکینہ دی نگاہ میرے چہرے سہنا دی پہلا سپارا دوسرا چوتھا پنجواں اٹھواں نواں داواں بی بی ادی عباس میرا سردار جدا میں یارواں سپارا شروع کیتا ہے نا اس ویلے حسین دی تھی آسمان والے پاس شروع کیتا ہے تے رو رو کے دی کریے میرے اللہ انشاءاللہ غریب ہی کوئی نہ ہو غربت ویلے سجن ساتھ چھوڑے ہیں میرے شاباش دیاں دے پھول بر کے سلامت ہونے جڑے ہائے بیٹھے کرے دو زہرا دی دیاں تو دی ڈیوٹی قبول فرماویں ایو گلا ہونی بیاں سے چاوندا نیو یا بار آواز آئی چاچی اجا میرا چاچا نہیں آیا پوچھیا چاچی کو رویس جواب اپاس دیتا نوکر حاضر منظر بنا نا میری سہن بھی آؤں گی چاچا نوکری سردار یا لے دعوے آج بک گئے کیوں سردار بھی جی ناراض ہو گئی رو کیا دی چاچا پانی موئے لگے نا سی جدہ میرا بھرا مر ویسی غازی دی آوارا میں سردار دی تھی میں تا اکبر تو پہلے تیرے بابے دے دربار چکی تیرے بابا میں اجازت نہیں دے سکینہ او سردار دی تھی میں اجازت مانگے نا تیرے بابا میرے گالے چپنی چپنی میں رو رو کیا دی نباز تو جتنے تائیں کھڑا ہے اے خیمے میں کھڑے ہیں تو نہ بھی کھڑا پیسد کے وجہ تیرے بابا میں کوئی جارت نہیں دے دا معصومہ تیاری اللہ سواب تو چپنا پانی میں گھنا سا میرا وعدے پانی آیا تو میں بھی آسا پانی نہ آیا تو میری لاش ہی خیمے نہ آسا بی بی آدھی چاچا میں کیڑے سبب بنا غالبی عوامی سردار بی بی خوشک مشکی گئی میرے موڑے چپا معصوم آدھی آدھی چاہتا تو اٹھا قدر اندر اور بکھیا ہے میرے آدھے تولانی کر دے دراز کر دے میرا قد چھوٹا ہے مک گئی نفا پاس دے راج دیوان یہ سردار بھی تھی تو مشک چاہ چکن دے طریقے میں نے ماں سمجھا دی ہے اتنا جھکے عباس اتنا جھکے عباس اتنا حسین دھیر قدم آئے نا باس سار رکھے آئے حسین آگئے تھے رو رو کے دکھنے تیری مفاد صدقے میرا سینہ میر امام اندر داخل ہوں سکیتا جی بابا کیا پھے کریں بابا چاچے کو میدان اچھ پی بھیجے نہیں کوئی مجبوری ہاں بابا میرا اصغر مرد ہے میرا چھے مہینے دا بھرا طرف دا پھے امام دی آنی بے شک تو منو میں نہیں کھلے گا مگر اتھائی کھلو کہ میرے نام فیصلہ کر سکینہ میرے سوال دا جواب دے پوچھو بابا سیدی آنی میں گوئی دسا بھرا ہر کہیں گو پیارے ہوں
شاباش یار کدی بھی اداکار بیٹھے ہو ہاں بابا ہر کہیں کو پیار ہوں سیدیان یہ صرف 6 مہینے دے ہونے یا 32 سال دے اوارن یہ بابا یقیناً 32 سال دے بھی پیارے ہونے امام دیانی معصوم وقت خیال نہ توڑی مت اپنے ہی نہ بچی دے میرے ہی مرا بھنے اس ویلے افاس امام دے ساتھ مولا یا دعا منگو اتائی قدم چ میری جند مکمل یا میں کوئی اجازت دے سید علی ابا ہر ویلے میرے کو رجوع کریں ہر ویلے میرے کو پوچھتا ہے اجازت میں نہیں دیونی غازی دیوان دی سردار مت کہیں اجازت دیونی سید علی تے اندر نہر بنائے ابا تیرے منڈے دی بھین ایو گلا ہونی ہے پیاں دے بار بار دی حسین دا کر عباس اکھی بند کی دی سر جھکایا کھڑو ہے بورڈ وچ مشرق ہے بھرا کول پوچھیا اس حسین اے میرا بھرا بورڈ وچ مشرق کیوں پائے کھڑا سید دی آواز دی بھرا میدان وچ ونجن دی تیاری پہ کرے لب ہلدے پین اکھا باندھے تے ہاتھ کم دے پہن تے رو رو کے ادھا کھڑا ہے سین نوکر اجازت مانگ دے میری سین دی آوان دی عباس بے شک تروان میں اپنے ہتھا نال اپنی قربانیاں ٹوئی کھڑیاں عباس میری تے نسل ہی مانگ دے عباس میں نما سکنا لے کوئی نہیں جب تو 18 سال مرکز پلے دی رہی ہیں اوکو نیدے نال اوکا نا دا بیٹھا ہے عباس ہونم زندگی دی لوڑ کوئی نہیں توڑ بے سلوان مگر بھیڑ ایک منت کرے دیئے اپنا گھوڑا میرے خیمے چ گھنا تے گھوڑے تے شاہ سواری کر کدا میں ناز کرس جو میرا برا بھی شاہ سوار ہے سرکار عباس اپنے خیمے چ آئے گھوڑا تیار کی طرف ہوں مندر بکھیا ہے بھائی مدر یہ دیتا بھی کہ سرکار عباس گھوڑے پہ سوار ہونے ہیں بہتری شاگر ہونے ہیں کہے پاس اکبر ہوندہ کہے پاس قاسم ہوندہ ہے کوئی واگ نفتا کوئی نکار رکاب ہاتھ رکھیندہ ہے خدا گوائے آج اوکھا مندر ہے آپ دین رکھیے سے واگ اچھ ہاتھ پائے سے چلن دی ارادہ کیتا یا دریار پاس مو کر کے ارادہ کین گئے ہو میرا اکبر جوان کین گئے ہو میرا قاسم یا واگ اچھ ہاتھ آیا ہولو نا ندیا بیوہ پر جائی سوار کرائی اوہ ندیو کون یا واہ ندیو من سنا میں فروا ہولو نا واہ ندیو غالی تو میرے بچنے دنا لانا میرے پتر دلا سمیت اٹھ پہ دیئے سرکار وفا گھوڑے پہ سوار ہوئے سین خیمے وچ گھوڑا داخل ہویا اوسیاں سویاں قیامت دا منظر آ عباس دے گھوڑے نے پہلا چکر لایا علی دی دھی دے ساتھ چادر لتی دوجا چکر لایا اس میری سین راہ کھولے گھوڑے دی باہ وچ ہتھ پا کے دی میں یہ یاد ہو سکے تھا میرے جب جدا میں وطن تو پڑی آئے سنا تیرے نال وعدہ کیتا ہے تیرے پردے دی میں زامنا میری سین دی آدھی مائی ہے آج تو بعد میری زمانت ختم میرا زامن کیے ہوئے دے بہو کا سوال ہے تیسرا خیمہ عبور کریں دے پہن سرکار عباس گھوڑا ٹوڑے یا فضا کرنا غازی
سنے سنی مانے میری اماما بھینا بار دیا آنیے اما اجازت میں تو میں لے آنا تیرے استقبال معصوم کرنے نہیں راضی لے نہیں مگر ایک باری چکا تھی تے پیغام سن اب بات چکے آئے میری سین فضا دیا آنیے بیوہ بطریق پہ پوچھ دیئے چاچا تو تو پرے آنے تیرے بعد میں کین بنے نا نہ میرے سورے گئے نہ میرے پکر میدان چاہے میرے نانا مرحوم سید سید علی شاہ بدر ٹر گئے جنہ بنیاد رکھیے ذاکری باہم چھڑا جیزا آج انہاں لکھیا سرکار عباس دی جان او فرمانے تھرا گئی نگری کربلا دی کیتا جا پرواز اکابے کیا بات واہ بھائی واہ کیا بات ہے میں مسائل نہیں کہ بندہ فضائل ہے مگر پر یہ خبر بھی تھرا گئی نگری کربلا دی کیتا جا پرواز اکابے ڈٹھا حد قبضہ تلوار تے دتے ہورا الٹ نکابے ودا نو نو میر تے گاج مارے شبیر دا در نہ یابے جبریل آتا ہے دا پیو وانگو تے چہرہ تکن سوار ہے دریا دا کنارا صاف کی تس گھوڑے دی آواز دلیاں کی دیا آواز آندی ہے تم پی گئے میں سچ کے بنیا سرکار عباس دے گھوڑے دی وفا سن مینو قرآن دی قسم اپنی بے زبانی چ بولے آواز آندی ہے سردار کیویں پیوا حسین دا گھوڑا تصور حسین دیا دیا دسیاں ہوئے تو میں پانی پیوا لکھے مشک بھری کتنے دو جملے آ گئے بڑے سونے دیا پتہ نہیں تساں کسے سونے دیا ہی کوئی بزرگ ہوئے جنہیں یاد ہوئے مشکی دا رکھے نے پانی ہاتھ پوس گئے سرکار عباس پانی میٹھا ہے اکھاں وسن لگ گئی ایک بار خیمے والے پاس وقت پانی سر چھوڑا پیتا نہیں دو نبی جڑے سارا مندر ٹھہرے پے خضر نے آن عباس کو پوچھا ادب دا سر جھکا کے آدا کہنی خاطر بہتے آئے مشک مدھے وچ پاک اے پیاسا بہو نمی پیدا پھڑ مر دریا تے آکے تور تور دے دے انہا خیمے اندو نہیں سمجھ آئی بیٹھا رونا امیر وہا کے عباس جواب کسے کو لیتا کت پانی پیون تھا نا تس بھولی نے صدمے کیتے پیا نبوی باپ مادا غادی ادا سن تا سہی وچو خیمے آدے کرلات معصوم دا آندا رو رو کیا دی پہ یہ جلدی آ میرا ماش کی چاچا میرا ویر پیا کر دا مشک بھریے نے میرے جبلے نے خطیب عالی محمد عزا سرزینی صاحب مولا درجات نہ فرماوے وہ فرمین ہونے کی دا سرکار عباس مشک بھریے کے حق سید گئن پس گئن اتنا رنہ عمر بنی دا بچڑا آسمان عرب پاس ہے میں جیتا سے میرے اللہ اگر میں مشک نہ بھرنی ہو گیا میں پانی میں ہاتھ ہی نہ لگا میری مجبوری ہے جو میں مشک بھرنی ہے مولا میرے ہاتھ پانی کی پوس گئے میرے اللہ ہوں کچھ نہ منگدا تیرے کل ایو کچھ منگدا جدا ہوں میری تو میرے سردار دی ملاقات ہوئے میرے دوئے بازی نار نہ ہوں شاباش کیا بات ہے جب ایتا بزاکری دکھائے لو میں بسم اللہ کر حضرت کی طرح دوں مشک چاہیے نے موڑے چپائیے نے بٹھے ہویا شیر آئی اپنا دور دا لی فوجہ دس گیا عمر ابن سعد آنکھو بیشما فوجہ میں چلان کیتا ہے اگر مشک خیمے چ لگی گئی سارے جو کوئی زندہ نہ رہا سی جلدی کرو اکٹھا حملہ کرے شام تے روم دیا فوجیں کٹھی اب بار چند مدہ کریں دے
کاکل میدان تو تکبیر دی آواز بلندوں دی اللہ اکبر سید دا سونا بدلن دے آج بابا ہو گیا سید دا سونا بدلن دے آج حسن بھلا ہو گیا اللہ گواہ پا جنگ ود کرے اے کمینہ دے کد غازی تک جنگ جہانے بھیڑی دے خیمن وگ لگ گئی پچھا مر کے نٹاس حکیم ابن طفیل ملعون وار کیتا پا دا سجا بالو کلم ہویا ہے بالو دے بندے ایک حرام دے بے مار کیتا ہے ابا تک کھپا بالو کلم ہویا ہے سکینے ٹوٹی ٹوٹی پھوگ تو لائیے آواز دے بابا چاچی میرے میرا چاچا پانی ملے گھنا سی جدا میرا بھرا مرے سی سیدی آواز میا سکینا تک چاچے بھی جنگ دکھاوا اوشی اوشنیا امام آسوم رچائے جدا سکینا تیر مارے آئے مشک جلد آئی جڑی مک گئی سید آواز دے کھولا ہوں خیمے والے پاس نماز اس پہ سونا جی فوج زیادہ ہے انہیں حرامی کٹھا حملہ کیتا ہے کوئی پتھر مرے گا کوئی تیر مرے گا کوئی تلوار مرے گا ایک حرام زیادہ برز مارے ہیں ہاتھ چھٹ گئے میں تا ہاتھ چھوڑیا ہاتھ چھٹ گئے ہاتھ تمام کوئی نہ میں قرآن کے سامنے دودھ بھا زمین تے سنیا ہے اکر مار کے دم نوکر دے سنا سیدی آواز نو بولی تیاری نہ کرے من وار دے من بستر کچھ نہیں شبی دی آواز میں تو دور نہ دے اور من تر سنگنا تو تو کمر گئی کر لینا ہاتھ نہ بنے آئے میں تین کرا شبیر دو ہاتھ کمر پہ آئے دستار لتی ہائے پاس کر کے جھڑ پونے یا علی کر کے اٹھی کھڑنے کہہ کے میرے نجف والے پاس منہ کر کے در بابا تیری شکل والا مینو کلا چھوڑی میں سیدی آواز دی عباس تو نزا میں زینب نو کن گھنوں آواز دی جناب نے او میرے بابے دی شکل والی عباس دے کولا کیوں کے آئے غاری دی حالت کیڑی ایک استخری بیت رات رت بستر کل نائی اپنے سردار دے قدمہ دی آر سنی ابا سمجھا شاید کو دشمن ہو لالا چت میرا سار کلم کریں دو تسلا بھلے اور لانے بندہ خدا اگر لالا چت میرا سار کلم کرنے چند منٹ میں نال بہلان میرے سردار نو آن دے میں بھی سردار دی چھکری دی عورت کر سیدہ دے در نہیں میں تیرے پترہ مولا ہوں سیدہ دے مولے دیکھ او میری کمر ٹوٹ گئی سیدہ دے میں سکینہ نو کہہ دے شابا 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 سچ چلے لکھا ہے میرے آل ایک بند یاد آ گیا بچے میں یاد کرایا ہے اے بابا جی وہ بند ہے میں کربلا جتھے سرکار باد سجا بانو کلم ہوا اتنے کھڑے ہو کے پڑھیا ہے عباس نے
سجادی آن دیا پاس میری مجبوری بن گئی میں تیرا سر چاہنا ایک واری خیر میرا بندہ دیکھ سر چاہنا آدھائی نام سر چاہنا رانی دیت کی تیو زینب خیمے میں در تو آ کریے آدھی کریے ہی دے کرم مجھ میرا کرا کسورا او مانی ہے سبیو دیا رانی آدھا میری سام دی تیدر بے حسین جی پھر درے پرانا میں سنا لگا میں سد کے بنا حسین جی پھر درے عباس جی پھر دنیا تو ٹر گئے حسین زمین تے چڑھن رو رو کے بکھرے چم ویتی مس صاحب تیری موت نے کمر Yeah.